Dear audience, now it's time to invite the visionary leader who is committed to provide students the best possible education and ensuring their success in all aspects of life. He is none other than Sir Hafiz Zulfikar Shahi. Put your hands together. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتہائی واجب الاحترام اساتذہ کرام عزیز طلبہ و طالبات آج یوم دفاع کے حوالے سے پروگرام کو مخصوص کیا گیا یوم دفاع میں 6 سپٹمبر 1965 کو ہمارے نوجوانوں نے ہماری عوام نے ہمارے فوجیوں نے جس جوان مردی کا مظاہرہ کیا تاریخ کے اوراق پلٹ کر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ بہت سارے ورلڈ ریکارڈ بھی بنے خصوصاً یہ اعزاز سیالکوٹ کو ہی حاصل ہے کہ سیالکوٹ میں چونڈا کے محاذ پر دنیا کی سب سے بڑی جنگ ٹینکوں کی جنگ لڑی گئی دنیا میں بہت جنگیں ہوئی ہیں ورلڈ وار فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ اور بہت ساری جنگیں ہوئی لیکن جو ایک مقام پر ایک وقت میں سب سے زیادہ ٹینک جمع کیے گئے وہ چونڈے کا محاذ تھا اور عیار دشمن ہندوستان کا یہ پروگرام تھا کہ وہ چونڈا سے داخل ہوگا اپنے ٹینکوں کے زور پر اور اس کا دوسرا حصہ بی آر بی نہر یعنی لاہور سے انٹر ہوگا اور یہ دونوں فوجیں جو ہیں یہ لاہور جم خانہ میں ملیں گی اور اس طرح پنجاب کا ایک بہت بڑا حصہ پاکستان سے علیحدہ کر دیا جائے گا یہ والا مشن لے کر مکروہ مشن لے کر وہ نکلا لیکن پھر اس کو جس طرح منہ کی کھانی پڑی وہ روز روشن کی طرح آیا ہے بچوں نے بھی اپنے نغموں میں اپنی تقریروں میں اس چیز کا اظہار کیا ہے تو آج کے دن کے حوالے سے جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ پاکستانی جب کسی کام کرنے پر جٹ جاتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز وہ کر دیتے ہیں اتنے بڑے دشمن کو جس کی تعداد بھی فوج کی بہت زیادہ جس کے پاس اسلحہ بھی بہت زیادہ لیکن وہ شکست کھاتا ہے اس وقت کے پاکستان سے تو کیا آج یہ معاملہ نہیں ہو سکتا آج اس زمانے میں فوجیوں نے اپنا کردار ادا کیا سپاہیوں نے اپنا کردار ادا کیا لیکن آج کے طالب علم کا جو کردار ہے ہر ایک نے اپنے اپنے عملی میدان میں اپنا کردار ادا کرنا ہے ان کا کردار تھا جنگ لڑنے کا انہوں نے جنگ لڑ کر اس ملک عزیز پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کی لیکن یاد رکھ لیجئے جو طالب علم ہے وہ ہمیشہ جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کرتا ہے وہ علم حاصل کرتا ہے اور اس علم کی بنیاد پر پاکستان کی جغرافیائی سرحدیں پاکستان کی نظریاتی سرحدیں جو ہیں وہ محفوظ ہوتی ہیں تو نظریاتی سرحدوں پر آپ نے جنگ لڑنی ہے جغرافیائی سرحدوں پر سپاہی جو ہیں وہ جنگ لڑتے ہیں تو آج آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے دیکھیں کہ انسان کی زندگی جو ہے اگر وہ خوش و خرم زندگی گزارتا ہے اگر وہ اطمینان والی زندگی گزارتا ہے تو یاد رکھیے اس نے زندگی کے اس گولڈن پیریڈ میں محنت کی ہوتی ہے یہ گولڈن پیریڈ آپ کا اور بڑا چھوٹا پیریڈ ہوتا ہے 60-70 سالہ زندگی میں یہ 8-10 سال کا پیریڈ ہوتا ہے جس ایج کے یہ بچے پری 9-10 کے بچے ہوتے ہیں اور پھر فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر یہ 8-10 سال جو ہیں اسٹوڈنٹ کی لائف کے یہ انتہائی اہم ہے جنہوں نے اس لائف میں محنت کی
अपने आराम को तज किया, अपने तमाम तर उकात जो है वो स्टडीज में लगाए, तो फिर उनकी आने वाली सारी जिंदगी जो है वो इत्मीनान के साथ गुजरती है, उनकी आने वाली सारी जिंदगी पुरतयश गुजरती है, उनकी आने वाली जिंदगी में उनको कोई दुख नहीं आते, इसलिए कि इस गोल्डन पीरियड में उन्होंने मेहनत की होती है। लेकिन जिसने अपने इस गोल्डन पीरियड को जाया कर दिया, इस गोल्डन पीरियड में एंजॉयमेंट को मद्देनजर रखा, तो याद रख ले फिर वो दिन दूर नहीं कि जब जो है वो पछतावा होता है कि काश हमने अपनी स्टूडेंट लाइफ में मेहनत की होती। लिहाजा बताना ये है कि पाकिस्तान के तमाम अफराद डिफरेंट प्रोफेशंस में हैं, हर एक ने अपना अपना करेक्टर प्ले करना है। आप स्टूडेंट्स हैं तो बतौर स्टूडेंट्स आपने अपना बेहतरीन किरदार अदा करना है, और आपका बेहतरीन किरदार ना सिर्फ आपकी जिंदगी बनाएगा बल्कि मुल्क अजीज पाकिस्तान की किस्मत भी संवार देगा। लेकिन अगर आज की नस्ल ने अपना आराम तज ना किया, अपना तमाम तर फोकस जो है वो स्टडीज को ना रखा, तो यकीनन फिर इस मुल्क अजीज पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशनो दरक्षा नहीं होगा। लेकिन आज अगर आपने मेहनत कर ली, आज अगर आपने अपनी नजर जो है वो अपने इस गोल्डन पीरियड को मद्देनजर रखते हुए मेहनत शाका की, तो इंशाल्लाह अजीज ये मुल्क अजीज पाकिस्तान भी रोशनो दरक्षा होगा और आपकी जिंदगी भी इत्मीनान वाली जिंदगी गुजरेगी। मेरा थोड़ा कहा बहुत ज्यादा समझिएगा। उमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।